बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ और उम्मीद करता हूँ आप मेरी इस वीडियो को भी उसी तरह पसंद करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करेंगे जिस तरह मेरी पिछली तमाम वीडियोस को आप लोगों ने पसंद किया और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स किए। नए आने वालों के लिए खुशामदीद, वेलकम और साथ रिक्वेस्ट, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें और तमाम को टच करें ताकि मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके और मेरी वीडियो से आप लोग मुस्तफ़ीद हो सके। साथ रिक्वेस्ट के कमेंट्स बॉक्स में जाके ज़रूर कमेंट्स करें और कमेंट्स बराए इस्लाह होने चाहिए, तनकीद बराए इस्लाह होनी चाहिए जिससे मुझे मदद मिलती है अपनी वीडियोस अपग्रेड करने में। नाज़रीन, आज एक नई वीडियो का आगाज़ करते हैं। अपना सिगमंड फ्राइड ने कहा था, वो जज्बात जिनका इजहार ना हो पाए कभी भी मरते नहीं हैं। जी जनाब, बिल्कुल उन्होंने सही कहा था। वो ज़िंदा दफन हो जाते हैं और बाद-ए-ज़ां बदसूरत तरीक़ों से ज़ुहूर पज़ीर होते हैं। आप गालिब, मीर, दाग, जिगर, जॉन, परवीन, वसी और दीगर उर्दू के शुअरा की किताबें पढ़ लें। इनका कसीर हिस्सा वस्ल हिजर फ़राक़, अनकहे जज्बात, हसरतों और पछतावों के मौज़ूआत पर मुश्तमिल होगा। आप गूगल के अदाद शुमार का तजिया भी कर लें। पाकिस्तान का शुमार उन ममालिक में होगा जहाँ फौश बेबाइटिस देखने का रिवाज सबसे ज़्यादा है। आप खैबर से कराची तक का सफ़र भी कर लें। औरत चाहे शटलकॉक बुरके में ही मलबूस क्यों ना गुजर रही हो, उस आस पास मौजूद मर्द हज़रात उसे तब तक घूरते रहेंगे जब तक वो गली का मोड़ मोड़ कर नज़रों से ओझल ना हो जाए। आप किसी से भी गुफ्तगू करके देख लें, हर दो फिक्रों के बाद माँ बहन के जिनसी अज़ा पर मुश्तमिल गालियाँ शामिल होंगी। आप मजहबी मुबल्लिगीन और उलमा के बयानात भी सुन लें। इनमें बेहतर हूरों के नशीबो फराज के साइज़ पर सैर हासिल रोशनी डाली गई होगी। आप पाकिस्तान के ड्रामे, नावल, डाइजेस्ट, फिल्में भी देख लें। ये इश्क, माशूकी और लव अफेयर्स के इर्द गिर्द घूम रहे होंगे। आप हर रोज़ अखबार भी पढ़ लें, देख लें किसी नून ने मीम बीबी के साथ या किसी फे ने किसी शीन बीबी के साथ ज़्यादती भी की हुई होगी। नन्हे बच्चे हत्ता के कब्र में लाशों की इज्जत भी महफूज नहीं मिलेगी। आपको कहीं साइंसी डॉक्यूमेंट्री, मरीख पर ज़िंदगी या रोबोट्स का तज़किरा नहीं मिलेगा। कोई नीत्शे, रसल, आइंस्टाइन या फ़लसफ़ा पर गुफ्तगू करता नहीं मिलेगा। आप अंदाज़ा करें कि कायद-ए-आज़म पर बनने वाली फ़िल्म जिनाह एक बरतानिया के प्रोडक्शन हाउस ने बनाई और सलाहुद्दीन अय्यूबी पर किंगडम ऑफ हेवन नामी फ़िल्म हॉलीवुड ने बनाई। हमें तौफ़ीक ना हुई कि कभी कायद-ए-आज़म अल्लामा इक़बाल ये अपनी तारीख़ पर कोई ऐसी फ़िल्म या डॉक्यूमेंट्री ही बना ले जो हम फ़ख्र से बाहर की दुनिया को देखने के लिए पेश कर सकें। हम हॉलीवुड की फ़िल्मों पर तो बैन लगा देते हैं, मगर स्टेज ड्रामों के नाम पर मुजरे और क्या कुछ न दिखाया जाता रहा। आप अंदाज़ा करें कि हमने सदियों के गौर व फिक्र के बाद अपनी ज़र्री रवायत व इक़दार की बुनियाद पर एक ऐसा मिसाली मुआशरा तश्कील दिया है जहाँ शादी करने के लिए एक मर्द से ये तवक्को की जाती है कि वो पहले तालीमी डिग्रियों के अंबार, नौकरी, घर, गाड़ी, बैंक बैलेंस बनाए ताकि जब जवानी इख्तिताम पज़ीर हो तब शादी का सोचें। यानी अपनी आधी से ज़्यादा उम्र कुंवारा घूमता रहे। लड़कियों पर जहेज़ का बोझ अलग। अगर ये एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि जिनसी तस्कीन एक बुनियादी इंसानी ज़रूरत है और जब तक इंसान की ये बुनियादी ज़रूरत पूरी ना हो, इंसान दीगर तख्लीकी कामों पर भरपूर तवज्जो नहीं दे पाता, ज़हनी खलफशार का शिकार रहता है, तो हम ये हकीकत मानने से इनकारी क्यों हैं? हम कब तक न्यूटन, आइंस्टाइन, बिल गेट्स के बजाय शायर, मजनू, रांझा और गमज़दा नस्लें पैदा करते रहेंगे? हम कब तक ज़िंदगी के 4 में से 2 दिन आरज़ुओं और बाकी के 2 दिन इंतज़ार में गुजारने पर नौजवानों को मजबूर करते रहेंगे? दुनिया की कौन सी साइंस, दुनिया की कौन सी नफ्सियात इस माशरे को दुरुस्त कहेगी? हम किस को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं? हम किस से झूठ बोलने की कोशिश कर रहे हैं? ये एक ऐसा निज़ाम ज़िंदगी है जहाँ बुनियादी इंसानी ज़रूरियात के इजहार और तकमील पर पाबंदी है। घुटन ही घुटन है। जब सच्चाई और हकीकतों के इजहार के तमाम दरवाज़े बंद कर दिए जाएँ तो होता
تو تب بھی سب کچھ ہے مگر منافقت کے پردوں میں۔ ہر شخص فرشتہ صفت ہونے کا دعوے دار بن جاتا ہے اور ڈھونڈنے سے بھی کہیں کوئی انسان دکھائی نہیں دیتا۔ ہمیں ماننا پڑے گا کہ منافقت پر مبنی معاشرے کاف سے اور سین نہیں بلکہ اپنے ساتھ جھوٹ بولنے کا بیوپار کرتے ہیں اور خمیازہ بھی پھر خود ہی بھگتتے ہیں۔ منٹو بتاتا گیا، ہم ایسے معاشرے کا حصہ ہیں جہاں اپنی خواہشات کے دبانے کو بڑا ثواب تصور کیا جاتا ہے۔ فرائڈ نے کہا تھا، وہ جذبات جن کا اظہار نہ ہو پائے کبھی بھی مرتے نہیں ہیں، وہ زندہ دفن ہو جاتے ہیں اور بعد ازاں بدصورت طریقوں سے ظہور پذیر ہوتے ہیں۔ جناب بات تو بالکل 110% صحیح ہے۔ اگر ہم غور کریں تو اس ٹائم ہمارا معاشرہ بالکل اسی ڈگر پہ چل رہا ہے۔ اور جو بات کی کہ ایک نوجوان کو پہلے مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ ہر آسائش پہلے پیدا کرے اور پھر شادی کرے، حالانکہ اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے۔ اور پھر وہ جب اپنی پچھلی عمر میں چلا جاتا ہے تو پھر اسے کہتے ہیں شادی کرو۔ اب شادی کرنے کا فائدہ ہی کیا اس کی جوانی تو گزر گئی۔ یعنی اس کی واضح مثال دیتا ہوں کہ میں ظاہر پٹ سیل میں تھا تو وہاں ایک شخص اسسٹنٹ انجینئر آئے، اس کی تقریباً 45 سے 50 سال عمر تھی۔ اس کی جو بھی وجوہات تھی وہ یعنی وہ شادی نہیں کر بس اور اس گھر کی ذمہ داریاں اور پھر اپنا فیوچر بنانے کی، تو وہ شادی نہیں کر سکا۔ تو اب 45 سے 50 سالہ بوڑھا اب شادی کرے گا تو وہ جو ایک جوان آدمی شادی کرتا ہے، جو اسے شادی کا جو ہے نا اس کا تصور اور بوڑھے کا تصور ایک جیسا نہیں ہو سکتا۔ ایک جوان آدمی جیسے شادی شدہ زندگی پر مسرت گزارتا ہے، وہ بوڑھا آدمی ایسا نہیں گزار سکتا، وہ چڑچڑا ہو جاتا ہے۔ اب پھر اس کے تصورات اس وقت ایسے تھے، یعنی لوگ پھر اس کا مذاق اڑاتے تھے، جی وہ کوڑی 18 سال دی ہوئے، ایم اے پاس ہوئے، یعنی اس کی جو ساتھ ڈیمانڈ، یعنی دیکھیں کہیں بھی اسلام نے کہا یہ گیا ہے کہ جیسے بچہ ہو یا بچی ہو سن بلوغت میں آ جائیں اس کی شادی کر دو۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب شادی کریں گے رزق اللہ تعالیٰ کی ذات نے دینا ہے، اسے رزق اللہ تعالیٰ کی ذات نے دینا۔ ہاں بچہ بالکل ہی نکمہ اور ہڈ رام نہ ہو، کیونکہ اس کا بھی بیسیکلی بات وہی ہے کہ ہم قرآن پاک اٹھا کے پہلے تو پڑھتے ہی نہیں، پڑھے بھی ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھتے۔ اگر جو ہڈ رام بیکار ہے اسے شادی کرنے کا کوئی ضرورت نہیں ہے، اگر وہ نہیں کا اثر نہ کرے وہ اسے کہے آپ روزے رکھو، اب روزے رکھ کے اپنی جو اندر کی وہ جو ہے نا اپنا نفسانی خواہشات اسے دبانے کی کوشش کرو، یہ بھی کہا گیا ہے۔ لیکن ہمارے مولوی یہ نہیں بتائیں گے۔ لیکن باقی ایک جوان جو کام کر رہا ہے، اب تھوڑی سیلری ہے زیادہ ہے، اسے شادی کا حق ہے، اسے کرنی چاہیے، اور یعنی اپنی صحیح عمر میں، یعنی صحیح عمر اس ٹائم جو ہے نا میرے حساب سے 18 سے 22 سال ہے۔ 18 سے 22 سال کے بچے کی شادی ہو جانی چاہیے۔ جیسے حالات ہیں، جیسے میڈیا چل رہا ہے، جیسے میڈیا پہ جو کچھ موجود ہے، جو آج کل کے بچے دیکھتے ہیں، اور خصوصاً پاکستان تو آپ کو پتہ ہے جتنا ماشاءاللہ اس معاملے میں اوپر گیا ہوا ہے۔ اصل چیز یہ ہے کہ اصل بچہ اپنی شادی کی عمر گزار دیتا ہے جب 18 سے 22 سال کے آگے، جیسے 22 سے یعنی اس کے انڈیکیشن شروع ہو جاتی ہے، ریڈ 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 ریڈ، تو یہاں تو 30 35 40 سال میں جا کے بچوں کی شادی ہوتی ہے۔ اس لیے خدا را اپنے معاشرے کو صحیح معنی میں جو ہے نا اسلامی اقدار میں لے کے آئیں۔ اسلام کیا کہتا ہے؟ اپنے بچوں کو آپ قرآن پاک کی تعلیم دیں، قرآن پاک ترجمہ بلکہ گرامر قرآن پاک کی پڑھائیں، تاکہ جو بچہ قرآن پاک پڑھے اسے سمجھے کس میں قرآن پاک کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہم سے کیا مخاطب ہے۔ دیکھیں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو ہی مخاطب کیا ہے، اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ قرآن پاک کیا کہہ رہا ہے۔ سب سے ہماری جو بنیادی فساد کی جڑ یہی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم صحیح طرح نہیں دیتے۔ جس دن ہم نے یہ دینی شروع کر دی، ہمارے معاشرے کے تمام جو ہے نا جو غلط فہمیاں ہیں، تمام جو گرہیں ہیں وہ کھل جائیں گی، ہمارا معاشرہ سیدھی ڈگر پہ چلا جائے گا۔ اس لیے خدا را سیدھی ڈگر پہ آئیں اور چھوڑ دیں یہ فرسودہ روایات، چھوڑ دیں یہ جہالت، چھوڑ دیں یہ دین سے بے راہ روی اور سیدھے راستے پہ آ جائیں، تاکہ ہمارا معاشرہ واقعی ایک اچھا معاشرہ بن جائے، اور ہماری نوجوان نسل جو ہے نا جب اسے صحیح
اسلامی تعلیمات قرآن کے مطابق دی جائیں گی تو ہر کام اس کا ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ، اور جو اپنا ہم پھر جا کے ایک عظیم قوم کی طرح انشاءاللہ ابھریں گے۔ جناب کمنٹس باکس میں جا کے ضرور کمنٹس دیجیے گا اور بتائیے گا کہ یہ آپ کو ویڈیو میں کیسی لگی، اور جو اس میں نے کہا گیا اس کا کہاں تک آپ لوگوں میں اثر ہوا۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔